بس میری تقریر تمام ہو گئی. تو اب ساری ملت اسلامیہ سے ایک جملہ کہوں گا اور سننے والوں سے اجازت لے لوں گا کہ بھائی میں بھی انتظار کر رہا ہوں, میں بھی انتظار کر رہا ہوں, ٹھیک ہے, اور وہ لوگ بھی انتظار کر رہے ہیں جو یہ نہیں مانتے کہ وہ پیدا ہو چکا. آخری جملہ ہے تقریر کا, آخری جملہ, انتظار ہم بھی کر رہے ہیں. کس کا؟ جو پیدا ہو چکا. انتظار دوسرے مسلمان بھی کر رہے ہیں. کس کا؟ جو پیدا ہوگا. بھائی تو انتظار کیوں کر رہے ہو؟ انتظار کیوں کر رہے ہیں بھائی؟ اجماع سے بنا لو بس. تقریر تمام ہو گئی. اب مجھے کچھ نہیں کہنا. یہ میری تقریر کا آخری جملہ ہے. بھائی انتظار میں ہم بھی ہیں, لیکن ہماری مجبوری ہے کہ نس مل چکی ہے کہ وہ آئے گا, لیکن تمہاری تو مجبوری نہیں ہے, تو تم کیوں انتظار کر رہے ہو؟ اجماع سے بنا لو. کہا کہ نہیں, ہم اجماع سے تو نہیں بنا سکتے, اسے کہ اسے اللہ بھیجے گا. تو جب بارہویں کو اجماع سے نہ بنا سکو تو پہلے کو کیسے اجماع سے بنا لو گے؟ تقریر تمام ہو گئی. برحمتك يا أرحم الراحمين, وصلى الله على محمد وآله.